अस्सलाम गाइस, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल सिद्दीकी अपने एक नए ब्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ आप बहुत खैरियत से होंगे, अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। यार व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं। ब्लॉग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बस यही गुजारिश करूँगा, यार भाई को सपोर्ट करें, भाई की वीडियोज़ को देखें। बहुत कम व्यूज़ हो गए हैं, यानी कि स्टार्ट में तो बहुत अच्छा जा रहा था, लेकिन अभी ना वॉच टाइम आ रहा है ना व्यूज़ आ रहे हैं। लाइक तो चलें शुरू से ही नहीं होते थे, लेकिन अब व्यूज़ भी बहुत कम हो गए। बस भाई की रिक्वेस्ट है कि सपोर्ट करें। मैं ज़्यादा ख़ास वीडियोस नहीं बनाता, लेकिन अपनी तरफ से कोशिश करता हूँ कि मैं कुछ अच्छा आप तक डिलीवर कर सकूँ, कुछ ना कुछ, ज़्यादा नहीं थोड़ी बहुत, यानी कि कोई 0.1% ही मैं आपकी नॉलेज में कुछ इजाफ़ा कर सकूँ। तो प्लीज़ सपोर्ट करें। खैर, अभी मैं अपना व्लॉग स्टार्ट करता हूँ और आज जो व्लॉग मेरा बनाने का मकसद है और इसका जो टॉपिक है कि अच्छा, इस टॉपिक को बताने से पहले मैं आपको इसका एंड में ना मैं आपको मकसद बताऊंगा कि मैंने ये टॉपिक चुना क्यों है, ये क्यों चूज़ किया मैंने टॉपिक, और मैं इस टॉपिक के ऊपर ही क्यों वीडियो बना रहा हूँ। बहुत सी ऐसी मिसालें मैं दे सकता था, लेकिन जो मैं एंड में आपको मैसेज दूंगा तो वो समझे कि इस वीडियो से ना बड़ा रिलेट करता है, बहुत रिलेट करता है। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अच्छा, तो मैं स्टार्ट करूँगा। जो टाइटल है मैं आपको थोड़ा सा बताऊँ, यानी कि टाइटल तो नहीं है, लेकिन जो मेरा स्टार्ट है और मैं इस चीज़ को लेके आ रहा हूँ इस वीडियो के अंदर, मकसद मैं एंड में बताऊँगा। पहले हम स्टार्ट करते हैं। अक्सर हम लोगों ने देखा होगा कि यार हमें किसी की कोई ना कोई ख़बर मिल जाए और हमें पड़ी होती है कि किसी ना किसी तरीके से उसको किसी न किसी तरीके से दुनिया में फैल जाए, यानी कि ये कहने की बातें हैं सिर्फ वो सिर्फ औरतों में पाई जाती हैं, मर्दों में भी बहुत पाई जाती हैं कि एक बात आपको पता चली, आपने एक को बता दिया, यार किसी को बताना नहीं, मैं तुमसे सिर्फ डिस्कस कर रहा हूँ, उसने आगे बताई, उसने आगे बताई, इस तरीके से पूरी सोसाइटी के अंदर फैल जाती है। ऐसे ही कुछ हुआ। पॉर्न एक्ट्रेस, एक्स पॉर्न एक्ट्रेस जो थी, सब जानते हैं, मियाँ खलीफा। मियाँ खलीफा इस इंडस्ट्री में आई कैसे और कितना अरसा रहीं, कितना उन्होंने कमाया, कितनी उन्होंने वीडियोस में एक्ट किया, मैं थोड़ा सा वो आपको बताऊं। मियाँ खलीफा बेसिकली वो उस टाइप की बंदी नहीं थी। वो ट्रैवल कर रही थी, कहीं सिग्नल पे किसी जगह पे गाड़ी रुकी है और वहाँ पे दूसरी गाड़ी उसकी गाड़ी के बराबर में आई। मैं इसके ऊपर पूरी डॉक्यूमेंट्री सुन रहा था, मैं आपको वो चीज़ बता रहा हूँ, और मियाँ खलीफा की ज़ुबानी सुनी हुई बात है ये। और शीशा नीचे होता है, वो बंदा मियाँ खलीफा से कहता है कि जी आप मेरे लिए मेरी प्रोडक्शन में मॉडल का रोल अदा करेंगी। तो मियाँ खलीफा शॉक्ड हो जाती हैं कि मैं और मॉडल का रोल। कहता है जी आप बहुत प्रिटी हैं, आप मेरा कार्ड लें, मुझसे रब्ता करिएगा, मेरी एक प्रोडक्शन चलाता हूँ मैं और उसमें मैं आपको मॉडल का रोल ऑफ़र करूँगा। मियाँ खलीफा उस टाइम थी 21 ईयर्स ओल्ड, यंग ही, यानी कि यंग, बहुत ज़्यादा ही यंग थी वो। इस एज के अंदर बंदा इतना मैच्योर नहीं होता कि अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले खुद से बेहतर तरीके से कर ले, लेकिन उनका जो वो रिलेटेड हैं वो एक ऐसी यूरोपियन सोसाइटी से हैं जहाँ पे आपको फुली राइट्स हैं, आप अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले खुद से कर सकते हैं। खैर, उन्होंने कांटेक्ट करा, स्टार्ट हुआ। तो जब वो उस डायरेक्टर से जाके मिली तो उस डायरेक्टर ने बताया कि हमने आपके लिए एक रोल रखा है, उसमें आपने पॉर्न एक्ट करना है। अब मियाँ खलीफा मासूम लड़की, उसके जहन में भी ये चीज़ नहीं थी कि इससे क्या होगा। उसने कहा कि पॉर्न एक्ट क्यों, तो वो कहता है कि जी इससे आपकी बहुत अर्निंग होगी और आप बहुत जल्दी फेम पालेंगी। अक्सर आपने देखा है भी, आप टिकटॉक पे हमारे बहुत से पाकिस्तानियों को भी देख रहे होंगे जो सिर्फ फेम पाने के लिए ऊट पटांग हरकतें करते हैं। खैर, वापस मैं आता हूँ मियाँ खलीफा पे। तो उन्होंने कहा ठीक है, कोई मसला नहीं है, शोहरत मिलेगी, पैसा आएगा, इज़्ज़त बनेगी, और कौन सा। अच्छा, ये मियाँ खलीफा की मैं आपको बात बता रहा हूँ, उसकी बंदी की मेंटेलिटी ये थी कि वीडियो बनाऊंगी, कौन सा पूरी दुनिया देख लेगी, यानी कि इतनी सारी पॉर्न एक्ट्रेसेस हैं, उनको सर्च कर रहे हैं, किसने मुझे सिर्फ सर्च करना है। उसने ये सोच के पॉर्न वीडियोस बना ली। हुआ फिर ऐसा कि उस डायरेक्टर ने कहा कि आप मुसलमान हैं और मुस्लिम हिजाब पहन के आप ये सब एक्ट करें। तो मियाँ खलीफा ने वो भी कर दिया। और यहाँ से टर्निंग पॉइंट एक स्टार्ट ये हुआ कि मियाँ खलीफा आज भी आप देखेंगे ना तो गूगल पे पॉर्न एक्ट्रेसेस में सबसे ज़्यादा सर्च की जाने वाली बंदी है, और नंबर 1 रैंक पे वो रही है काफ़ी अरसा। और मैं आपको बताऊं कि उसने कितना अरसा काम करा है। उसने सिर्फ और सिर्फ 3 महीने पॉर्न एक्ट किए हैं और टोटल उसने 11 वीडियोस एक्ट की हैं। अब उन 11 वीडियोस
جو اس نے ایڈ کی اس میں وہ کلپس نکل کے اس طریقے سے وہ بڑے ہزاروں میں پھیل گئے. لیکن جب میاں خلیفہ کو اندازہ ہوا کہ یہ سب غلط ہے, یہ سب نہیں کرنا چاہیے, اس نے جب پورن انڈسٹری کو چھوڑنے کے بعد اس نے جو ایکٹ کیا تھا اس کا 1 روپیہ بھی اس کو نہیں دیا گیا. اگر دیکھیں وہ پیسے کے لیے یہ سب کر رہی ہوتی, ٹھیک ہے اس کی سٹارٹ میں مینٹلٹی یہ تھی کہ اس نے فیم پانا تھا, اس نے غلط کام کیا, لیکن جب 3 مہینے کے بعد اس کو احساس ہوا یہ سب غلط ہے, وہ اپنے یعنی کہ اس کے اپنے الفاظ ہیں میاں خلیفہ کے کہ وہ مرر کے اندر اپنی یعنی کہ آنکھیں نہیں ملا پا رہی تھی, تو اس نے جب انڈسٹری کو بائے بائے کرا تو اس کو 1 روپیہ تک نہیں ملا. دوسری بات یہ اس کی فیملی اس کو چھوڑ گئی, اس کی فیملی میں کسی نے اس سے رابطہ نہیں کرایا, ایون وہ خود کو بھول گئی تھی کہ وہ کون تھی, اور مرد ذات سے ہی اس کو نفرت ہونے لگی تھی, اس ٹائپ کی وہ بندی ہو گئی تھی. ایون اس کو آفرز ہوئی شادی کی کہ آپ ہم سے شادی کر لو, لیکن میں اس بندی کا انٹرویو سن رہا تھا تو وہ بتاتی ہے کہ میں شادی اس لیے نہیں کر رہی اور میں ماں اس لیے نہیں بننا چاہتی کہ جب میری اولاد ہوگی اور میری اولاد کے آگے میرا ماضی آئے گا تو میری اولاد میرے بارے میں کیا سوچے گی کہ میری ماں 21 سال کی عمر میں یہ سب کر چکی ہے, یہ سب کر چکی ہے. ہم لوگ, میں آپ کو بتاؤں, پاکستان جو ہے دنیا کے نمبر 1 کنٹری ہے جہاں پہ سب سے زیادہ پون سرچ کی جاتی ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں جی, وہ پون لی اور وہ دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کری, اس طریقے سے ہم یعنی کہ اس کو وائرل کر رہے ہوتے ہیں. آپ کوئی بھی کلپ ڈالتے ہیں پھر دیکھیں آپ فیس بک گروپ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی لنک دے دو, ویڈیو دے دو, ایکسچینج کر لو, اس طریقے کی پوسٹ ہر کوئی دیکھ رہا ہوتا ہے. تو اس سے اس کی زندگی تو ڈسٹروائے ہوئی, لیکن کیا بعد میں اس نے بیک اپ کرا, خود کو واپس لے کے آئی, اپنی نارمل زندگی کے اوپر آ گئی. لیکن آج بھی وہ بندی کہتی ہے کہ میں اپنا ماضی میں تو بھلا دوں لیکن یہ دنیا مجھے میرا ماضی بھلانے نہیں دیتی. آج بھی اس میاں خلیفہ کی جو پہچان ہے وہی پورن ایکٹریس ہے جو کافی ٹائم پہلے اس انڈسٹری کو چھوڑ چکی ہے, لیکن لوگ آج بھی اس کو اسی انڈسٹری سے ریلیٹڈ پہچانتے ہیں. اور میاں خلیفہ نے یہ جو گناہ کیا تھا یہ سوچ کے کیا تھا کہ یار کون سا مجھے کوئی دیکھ لے گا, یعنی کہ اتنی لاکھوں کروڑوں ویڈیوز ہیں ان میں بنا لوں گی تو ٹھیک ہے تھوڑا فیم آ جائے گا, اس کے بعد اس انڈسٹری کو لیفٹ کر دوں گی. لیکن اس کو آئیڈیا نہیں تھا کہ وہ دنیا کی نمبر 1 پورن ایکٹریس بن جائے گی, اس کی ویڈیو اتنی سرکولیٹ کر جائے گی, اس کی فیملی, اس کے جو سمجھیں کہ انسان کی قریب ترین چیزیں ہوتی ہیں وہ اس کو چھوڑ جائیں گی. یہ سب کچھ ہوا اس کی زندگی میں, بہت ڈکلائن آیا. اس کے بعد میں آپ کو ایک ریئر واقعہ بتا رہا ہوں کہ میں نے بھی یہ کہ میں ڈاکومنٹری سنی تھی, یعنی کہ میاں خلیفہ سے ریلیٹڈ ہی ہے یہ, میں زیادہ ڈیپ میں نہیں جاؤں گا لیکن میں اس کی شارٹ آپ کو بتاتا ہوں. ایک دوست تھا, لڑکا تھا جو یعنی کہ پورن ویب سائٹس جو ہوتی ہیں اس کی اس نے ممبر شپ لی ہوئی تھی, پیسے پے کر کے وہ کانٹینٹس کو پرچیز کرتا تھا. تو اس کے دوست کہتے تھے یار ہم سے بھی شیئر کر, تو وہ کیا اس نے کرا کہ ٹھیک ہے یار میں تمہیں دے دوں گا, ہوتا ہے دوستوں میں. تو اس نے اپنے ای میل ایڈریس کے اوپر وہ آٹو لگایا ہوا تھا کہ میرے پاس جیسے ہی آئے, اور اس نے وہ ای میل ایڈریس کانٹیکٹس میں ڈالے ہوئے تھے, وہ اتنے ٹائم کے بعد ان ای میل ایڈریسز کے اوپر وہ فارورڈ ہو جائے. وہ ایسا ہوتا تھا, اس کے دوست یار کیا کانٹینٹس ہوتے ہیں, کیا نئی نئی چیزیں آتی ہیں اس کے پاس. خیر اتفاقاً اس لڑکے کی ڈیتھ ہو گئی, انتقال ہو گیا. جب وہ انتقال ہو کے قبر میں اپنی چلا گیا اور کچھ 6-8 مہینے کے بعد جب وہ دوبارہ سارے دوستوں کا گیٹ ٹوگیدر ہوا, اس دوست کا نام نکلا, تو وہ دوست آنکھوں سے یعنی کہ آنسوؤں سے رو رہے تھے. پتہ ہے آپ کو کیوں رو رہے تھے؟ وہ رو اس لیے رہے تھے کہ وہ جو ان کا دوست تھا وہ اپنے ای میل ایڈریس کے اوپر اس چیز کو آٹو کر کے چلا گیا تھا, اور اس کو وہ جو پورن سائٹ تھی وہ اس کی ظاہر سی بات ہے ممبر شپ تھی, تو وہ اس کو پورن ویڈیوز جو ہوتی تھے, کانٹینٹس ہوتے تھے, وہ اس کو ای میل کر رہی ہوتی تھی, اور اتنے ٹائم کے بعد وہ پھر اس کے دوستوں کے پاس فارورڈ ہو رہے ہوتے تھے. تو کوئی بھی ایسا کام نہ کریں کہ آپ کے مرنے کے بعد آپ کے گناہوں میں وہ چیز شمار ہو. لیکن دیکھیں وہ بندہ چلا گیا, لیکن اس کے دوست جو ہیں آج بھی اس کو اس لفظوں میں یاد کر رہے ہیں. اس کے احصال ثواب کے لیے وہ بخشوانا چاہتے ہوں گے, بخشواتے بھی ہوں گے, لیکن اس کا جو ایک وہ گناہ تھا نا اس کے قبر میں اترنے کے بعد بھی اس کے ساتھ ہے. ایسے ہی میاں خلیفہ کے ساتھ ہوا. آج بھی وہ سمجھیں کہ اس چیز کے اوپر ہے اور اس کی زندگی ڈسٹروائے ہو گئی. خیر وہ کافی حد تک ریکوری سائٹ پہ ہے. اچھا, اب میں نے آپ سے ایک بات اسٹارٹ میں کری تھی کہ میں مقصد بتاؤں گا اس چیز کا کہ یہ میں ٹاپک کیوں ریز کر رہا ہوں, میاں خلیفہ کو ہی کیوں بیچ میں لے کے آیا. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کسی کے کوئی بھی ایپ, کوئی بھی راز کی نہ پردہ پوشی کریں. اگر کسی کے آپ ایپ, کسی کے راز اس طریقے سے کھولیں گے نا تو آپ کا بھی کہیں نہ کہیں کھلنا ہے. یہ مکافات عمل ہے. اگر آپ نے کسی کا راز رکھا
کسی کی پردہ پوشی کری تو اللہ تعالیٰ قیامت کے روز آپ کے جو اعمال ہیں ان کی پردہ پوشی کرے گا. یار دیکھیں انسان نا دنیا میں سب سے جھوٹ بول لیتا ہے, کبھی بھی خود سے جھوٹ نہیں بولتا. کبھی تنہائی میں بیٹھ کے رات کو سوتے ٹائم آنکھیں بند کر کے خود سے سوال کریے گا کہ یار ہم نے کتنے گناہ کرے. سوچے کہ اگر وہ ریکارڈڈ گناہ ہمارے دنیا کے سامنے آ جائیں تو یار کیا ہم زندہ رہ سکتے ہیں؟ ہماری نظر میں میاں خلیفہ بہت بری عورت ہے, لیکن ہم اپنے گریبان میں تو جھانک کے دیکھیں ہم نے کتنے بڑے بڑے گناہ کرے. ہم لوگ کیوں بچے ہوئے ہیں؟ کیونکہ اس رب نے ہمارے جو گناہ ہیں ان کو پردے میں رکھا ہوا ہے. آپ لوگ بھی کوشش کریں اللہ کی رضا کے لیے کسی کے جو بھی گناہ ہیں ان کو پردے میں رکھیں, یعنی کہ اس کو نہ کھولیں. میں نے بھی بہت گناہ کرے, میں بھی یہ سب کرتا تھا, لیکن مجھے اب نصیحت ہو گئی. میں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش یہ کروں گا کہ میں عمل کروں اس بات کے اوپر کہ میں بھی کسی کے جو راز ہیں وہ اس طریقے سے سب میں نہ پھیلاؤں, تاکہ اللہ تعالیٰ قیامت کے روز میرے جو برے اعمال ہوں وہ دوسرے لوگوں سے اس کا پردہ رکھیں. تو اگر بھائی کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا, اور ویڈیو کو اپنے دوستوں سے فیملی ممبر سے بھی شیئر لازمی کریے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.